नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, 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 बावाज़े बुलंद सलवात। बड़ाए खुशनूदी इमाम ज़माना बुलंद तर सलावात। काफी लोग अभी बाहर खड़े हुए हैं और आ रहे हैं, तो कहीं भी अगर आपको जगह मिले, अपने सामने कोई भी खाली जगह मिले तो उसको फिल अप कर लें प्लीज़। कोई जगह अपने दरमियान खाली ना छोड़ें। जज़ाकअल्लाह। حضرات شب عاشور ہم صرف مولا کا ذکر کرتے ہیں، کسی کا ذکر نہیں. حد یہ ہے کہ فاتحہ بھی ہم کسی کی نہیں پڑھتے، علاوہ ان لوگوں کے جو جرم حب حسین میں شہید ہو رہے ہیں ہر جگہ. تو پاکستان میں آج ایک حادثہ ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے، اور سعودی عرب میں متعدد حوادث ہوئے ہیں ان ایام عزا میں، اور دیگر ملکوں میں، مختلف علاقوں میں کئی حادثے ہوئے ہیں، اور یہ ہر سال کا معمول سا بن گیا ہے یزیدی افواج کے حملوں کی وجہ سے. تو ایک تو آپ پہلے دعا فرمایا کہ اللہ تمام عزاداروں کی حفاظت فرمائے، اور جو ان حملوں میں زخمی ہوئے ہیں اللہ ان کو صحت و شفا عنایت فرمائے، اور جو آج یا اس سے پہلے کبھی بھی جرم عزا میں شہید کیے گئے ہیں امام حسین کے نام پر، ان سب کے لیے آپ سے گزارش ہے ایک سورہ فاتحہ ضرور پڑھ دیں. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومطهر قلوبنا، مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين.
اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اجل فرج. حضرات آپ کو معلوم ہے کہ پورا اشرا ہم نے جس موضوع پر پڑھا ہے وہ ہے سورہ مبارک بقرہ کی تعریف اور تعارف، ایک انٹروڈکشن ٹو سورہ بقرہ. اس موضوع پر آج ہماری یہ دسویں تقریر ہے. ظاہر سی بات ہے کہ بہت ہی وسیع موضوع ہے اور سب سے بڑا سورہ ہے قرآن مجید کا، اس لیے ہم نے اسے تفسیر کا عنوان نہیں دیا بلکہ تعارف کا، انٹروڈکشن کا عنوان دیا کہ اس میں کن موضوعات کو کور کیا گیا ہے. بہت دلچسپ موضوعات ہیں اور انسان کو اس کی زندگی میں، دنیا اور آخرت میں فلاح و بہبود کے لیے جس جس شے کی ضرورت ہے سب کا ذکر سورہ بقرہ میں کر دیا گیا ہے. اور اس میں سب سے زیادہ جو فوکس کیا گیا ہے وہ اس بات پر کہ جہاں آپ خود ایز اے فرد، ایز این انڈیویجول، آپ ایک اچھے انسان بنیں، اسی طرح ایک اچھی انسانی سوسائٹی قائم کریں. ان دونوں باتوں پر زور دیا گیا ہے. اچھے انسان میں نے اس لیے کہا کہ قرآن نے چونکہ انسانوں کی تین ہی قسمیں بیان کی تو اس میں ایک ہی قسم ہے جو اچھے انسانوں کی قسم ہے اور وہ ہے متقین. اور یہ تخصیص کر دی کہ یہ قرآن جو ہے یہ ہدایت مخصوص ہے صرف ان لوگوں کے لیے جو صاحبان تقویٰ ہیں، حالانکہ یہ قرآن ہدایت ہے تمام انسانوں کے لیے. اسی سورہ بقرہ میں کہا گیا کہ ہدی للناس، لیکن میں نے آپ کے خدمت میں عرض کیا تھا کہ ہے ہدن للناس لیکن مانیں گے صرف وہ جو متقی ہوں گے. بالکل اسی طرح کہ جس سے امام ہیں پوری کائنات کے لیے، مگر مانیں گے وہ جو صرف متقی ہوں گے. محمد وآل محمد میں نے اس سے پہلے کسی مجلس میں یہاں ایک جملہ عرض کیا تھا، میں دہرانا چاہتا ہوں. ابتدا میں انشاءاللہ جلدی آج میں جتنا سمیٹ سکوں گا اپنی گفتگو کو آپ کے سامنے، پھر ایک مجلس اور رہ گئی ہے اس میں ہم پورے گویا کہ اس موضوع کو کنکلوڈ کریں گے. آپ حضرات اگر تشریف لا سکیں ضرور تشریف لائیں 12 کو. جو حضرات آ سکتے ہیں ضرور آئیں، نہیں آ سکتے ہیں تو ضرور اس کو سن لیجیے گا بعد میں انٹرنیٹ کے اوپر. اس لے کے گویا خلاصہ پوری گفتگو کا ہم اس دن آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور مجلس کے بعد پھر سوال جواب کا بھی سیشن رکھا گیا ہے. جن حضرات کے ذہن میں کچھ سوالات ہیں اس پورے اشرے کے تعلق سے وہ انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو میرا جملہ یہ تھا جو میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہدن للمتقین سے بات سٹارٹ ہوتی ہے اس پورے سورے میں. اور جب ہدن یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بس اب صرف متقی ہی ہدایت پا سکتے ہیں، اب کوئی اور کیٹیگری نہیں ہے کہ جس میں آپ کہتے ہیں ہم وہاں جا کے اس گروپ میں چلے جاتے ہیں تاکہ وہاں ہم کو تھوڑی بہت ہدایت مل جائے. نہ تھوڑی نہ کم، ہدایت مل ہی نہیں سکتی، کسی طرح ہدایت نہیں مل سکتی الا یہ کہ متقی ہو جائیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا، اس جملے کو یاد رکھیے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ متقی ہونا یہ ایک مومن کے لیے، محبان اہل بیت کے لیے آپشن نہیں ہے، اوبلیگیشن ہے.
اس میں آپ کو یہ چوائس نہیں دی گئی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے آپ یا تو یہ بن جائیے یا یہ بن جائیے یا متقی بن جائیے. نہیں, آپ کو متقی ہی ہونا ہے. یہاں سے لے کر قیامت تک صرف تقویٰ ہی کام آنے والا ہے. اس لیے کہ خدا نے فرمایا کہ یوم ندعو کل اناس بامامہم, ہم ایک دن ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. جب امام کے ساتھ بلائیں گے تو ہر گروہ اپنے اپنے امام کے ساتھ پہنچے گا, یہ اس کے امام, یہ اس کے امام, یہ اس گروہ کے امام, یہ اس گروہ کے امام, مگر ایک امام ہوگا جس کا نام ہے امام المتقین. میں سمجھتا ہوں شاید پورے عشرے کا خلاصہ ہی یہ ہو جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, امام المتقین. تو وہاں پر امام جو ہوں گے, امام المتقین ہوں گے, تو علی کے ساتھ کون آئیں گے؟ تو ہم ہر گروپ کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. علی کے ساتھ کس کو بلایا جائے گا؟ متقین کو. سو یو ہیو نو چوائس, بس صرف یہ ہے کہ آپ متقی بنے. گول یہ ہے کہ ہم تقوی اختیار کریں, یہ ہمارا گول ہے. اور یہ تقوی حاصل نہیں ہو سکتا جب تک ہم امام المتقین سے مربوط نہ ہو جائیں. جتنا ہماری محبت بڑھے گی, جتنا عشق امام سے بڑھے گا, جتنی معرفت میں اضافہ ہوگا, اتنا ہی تقوی میں اضافہ ہوگا. جتنا امام کی معرفت کم ہوتی جائے گی, تقوی کم ہوتا جائے گا. تقوی کوئی الگ سے شے نہیں ہے کہ بھئی آپ متقی بن جائیں, یہ مولائی ہیں اور یہ متقی ہیں. جو مولائی ہے وہی متقی ہے, جو متقی ہے وہی مولائی ہے. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں ہی نہیں. اس لیے کہ جو علی سے ہٹ جائے اسے تقوی مل ہی نہیں سکتا. تقویٰ نہیں مل سکتا اس لیے کہ اسے قرآن نہیں مل سکتا. یہی وجہ ہے کہ جب امتحان ہوا, دیکھیں قرآن سے ہمارا اٹیچمنٹ کیا ہے, قرآن کتنا اہم ہمارے لیے, کہ جب امتحان ہوا, سخت ترین امتحان ہوا, کبھی دیکھ لو اس طرف قرآن نیزوں پر بلند ہیں. اب یہ پوری قوم تھی قرآن قرآن, بھئی قرآن کی عظمت مسلمان سمجھ, قرآن بہت عظیم ہے, قرآن اٹھا لیے انہوں نے. علی نے کہا کہ بھئی یہ قرآن نہیں ہے, وَأَنَا الْقُرْآنُ النَّاطِقُ, اس لیے کہ تمہارے سامنے میں بولتا ہوا قرآن موجود ہوں, اس کی طرف مت دیکھو, میں قرآن موجود ہوں تمہارے سامنے. لوگ دھوکے میں آئے, مگر ایک گروپ تھا جو دھوکے میں نہیں آیا, بہت کم تھے وہ لوگ, بہت مختصر. کیوں؟ ان سے پوچھیں کہ مالک اشتر آپ بھی تو تھے, کیا آپ کی نظر میں قرآن کی اہمیت نہیں ہے؟ انہوں نے کہا خاموش, ہماری ہی نظر میں قرآن کی اہمیت ہے. ہماری بھی نہیں, بھی نہیں, ہماری ہی نظر میں, جو علی کے پیروں ہیں صرف ہماری ہی نظر میں قرآن کی اہمیت ہے. کہا پھر یہ تو قرآن اٹھائے ہوئے تو آپ رک جائیں. کہا کہاں ہے قرآن؟ کہا وہ, کہا ہو نہیں سکتا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ رسول نے کہا ہے علی مع القرآن والقرآن مع علی, وہ قرآن ہو نہیں سکتا. اگر وہ قرآن ہوتا تو ادھر ہوتا, ادھر نہ ہوتا. ہی ادھر ہے جدھر علی ہیں. یہی شرط لگا دی متقین کی قرآن نے. اسی لیے کہ ہر کس ناقص نہ کہے میں قرآن جانتا ہوں, میں نے قرآن یاد کر لیا, میں نے قرآن حفظ کر لیا ہے. حفظ کرنا بڑی اچھی بات ہے, تلاوت کرنا بڑی اچھی بات ہے, لیکن یہ قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم متقی نہیں ہوگے تو متقی کے جو مد مقابل لفظ ہے, جو اس کی ضد ہے, وہ کیا ہے؟ ظالم. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, یہ قرآن ہی تمہارے لیے خسارے کا سبب بنے گا اگر تم ظالم ہوگے. ظالم کون ہے؟ جو علی کی طرف نہ ہو, علی سے ہٹ جائے وہ ظالم ہے, علی کے پاس آ جائے وہ متقی ہے. تو تقوی
ہمارا گول ہے اور قرآن ہمارے لیے ہے، اس لیے کہ قرآن ہدن للمتقین ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج شب عاشور، ابھی میں آؤں گا انشاءاللہ اس منزل پر، لیکن بات درمیان میں آئی ہے تو سنیں کہ ہمارا تعلق قرآن سے کتنا قوی ہے. شب عاشور میرے مولا نے جب مہلت مانگی ہے، مہلت مانگی تو کیا کہا کہ بھائی عباس جا کے ان سے کہہ دینا کہ مجھے مہلت دے دو ایک رات کی. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ خدا جانتا ہے، فَإِنَّهُ يَعْلَمُ أَنِّي أُحِبُّ الصَّلَاةِ وَتِلَاوَةِ كِتَابِهِ. اللہ اکبر. اس لیے کہ خدا جانتا ہے کہ مجھے نماز بہت پسند ہے اور قرآن کی تلاوت بہت ہی پسند ہے. اللہ اکبر. تو یہ مومن ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی مومن کا ایک دن گزرے اس نے قرآن نہ پڑھا ہو. قرآن نہ پڑھے ایک مومن اور ایک دن اس کا گزر جائے، یہ صحیح نہیں ہے اس کے لیے. اور میں نے عرض کیا کہ ریکمینڈڈ آیات 100 آیات پڑھتے رہیں، 100 آیات، بلکہ امیر المومنین علیہ السلام سے یہ روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص 100 آیتیں پڑھ کر 7 مرتبہ، کہیں سے بھی 100 آیتیں آپ پڑھیں، 7 مرتبہ یا اللہ کہے اور دعا کرے، اگر پتھر پر بھی دعا کرے تو پتھر اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے، اتنی پاورفل ہے یہ دعا. تو اپنے کسی حاجت کے لیے آپ قرآن کا سہارا لے سکتے ہیں، 100 آیتیں پڑھیں. 100 آیتیں ریکمینڈیڈ ایوری ڈے، لیکن اگر 100 آیتیں نہیں پڑھ سکتے ہیں تو ایٹ لیسٹ 50 آیتیں. 50 آیتیں جو لوگ نہ پڑھ سکیں، کسی نے پوچھا کہ بھی کچھ اور کم کیا جا سکتا ہے کیا، تو ہم نے کہا آپ کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ ایک روایت ہے کہ جو شخص 10 آیتیں پڑھے گا اس کا نام غافلین میں نہیں ہوگا. غافلین کون ہے؟ کس کو غافل قرآن کہتا ہے؟ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ. جہنم میں کون لوگ جائیں گے؟ وہ لوگ جائیں گے جہنم میں جن کے پاس کان ہیں سنتے نہیں، آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں، دل ہے غور کرتے نہیں، فکر کرتے نہیں، توجہ نہیں کرتے، یہ لوگ جائیں گے جہنم میں. لیکن کیوں جائیں گے؟ اس لیے کہ اولائک کالانعام، قرآن کہتا ہے اس لیے کہ یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں. بل ہم اول، بلکہ یہ زیادہ گمراہ ہیں جانوروں سے بھی، اس لیے کہ ان کے پاس عقل ہے، ان کے پاس تو عقل ہے، ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں. اولائک ہم الغافلون، یہی لوگ غافل ہیں. تو قرآن نے ان لوگوں کو غافل کہا. پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ جو شخص 10 آیتیں پڑھے اس کو کم سے کم یہ فائدہ ملے گا کہ وہ غافلین میں اس کا شمار نہیں ہوگا. تو 10 آیات آر دا لیسٹ نمبر آف آیات دیٹ یو ہیو ٹو ریڈ ایوری ڈے. صلوات بر محمد علیہ وسلم. اب یہ ہوا قرآن، قرآن سے ہمارا یہ تعلق، اتنا قریبی تعلق کہ اہل بیت سے قرآن کو جدا نہیں کیا جا سکتا. اہل بیت اس دنیا میں آتے ہیں تو قرآن پڑھتے ہوئے آتے ہیں، اس دنیا سے جاتے ہیں تو قرآن پڑھتے ہوئے جاتے ہیں. قرآن ہر وقت اہل بیت کے ساتھ ہے، اہل بیت قرآن کے ساتھ ہیں، اور جو بھی اہل بیت کے ساتھ ہے وہ قرآن کے ساتھ ہے، جو قرآن کے ساتھ ہے وہ اہل بیت کے ساتھ ہے. اگر وہ کہے میں قرآن کے ساتھ ہوں اہل بیت کے ساتھ نہیں ہے تو سمجھو قرآن ہی کے ساتھ نہیں ہے. تو یہ قرآن ہو. بس میں نے تمہید آپ کے سامنے پیش کی، اب آئیے جلدی سے جتنا ہو سکے گا میں آپ کے سامنے کور کروں گا، باقی انشاءاللہ خلاصہ پیش کر دیا جائے گا آخری مجلس میں. تو میں جلدی سے دہرا دوں کہ ہم نے کیا کیا ڈسکس کیا. ویری کوئک، شروع کی آیات اور یہ مربوط ہیں کسی نہ کسی طرح سورہ حمد سے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اہدنا ہدایت دے یا اللہ، تو اللہ نے کہا ہدایت چاہتے ہو تو انعمت علیہم کو پہچانو. انعمت علیہم کو جیسے ہی پہچانو تو تمہاری خود سمجھ میں آ جائے گا کہ جو بھی ان کے مقابلے پر آتا ہے وہ مغضوب علیہم بھی ہے.
ظالین بھی ہے. جب تمہاری سمجھ میں یہ بات آ جائے اور تم اہل بیت سے اٹیچ ہو جاؤ انعمت علیہم سے, تو اب ہم تم سے کہتے ہیں کہ تم نے ہدایت مانگی تھی, ملے گی تم کو ہدایت, لیکن کیا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین. تو آپ شروع کی پانچ آیت, بلکہ 20 آیتیں ہیں جن میں تین کیٹیگریز انسانوں کی پیش کی گئی ہیں, متقی, کافر اور منافق. پانچ آیتیں, دو آیتیں اور 13 آیتیں. اس کے بعد پھر آیت نمبر 21 سے 29 تک یہ 9 آیتیں جو پیش کی گئی ہیں یہ عام انسانوں کو خطاب کر کے, تمام انسانوں سے بات کی گئی ہے, یا ایوہ الناس کر کے اللہ نے خطاب کیا. اس کے بعد چونکہ یا ایوہ الناس کی بات تھی, انسانوں سے خطاب تھا, تو انسانوں کو ایک ایسا ریفرنس دینا تھا کہ جس پر ہر انسان متفق ہو جائے کہ بھئی ہاں اس سے ہمارا بھی کوئی کنیکشن ہے. تو حضرت آدم کا ذکر کیا گیا. حضرت آدم کا ذکر جب کیا گیا تو اس میں اللہ نے وہ دونوں اہم امور جو کسی معاشرے کے لیے اور اس کے صحیح اسٹیبلشمنٹ کے لیے جان ہیں, روح ہیں, اس کا ذکر کر دیا. ایک تو انفرادی طور پر تم کیسے بنو, اور اجتماعیت کے لیے تمہیں لیڈرشپ کی ضرورت ہے تو اس کے اصول کیا ہیں. وہ قواعد اللہ نے لیڈرشپ کے معین کر دیے, اور اس کے اندر ان 10 آیات میں, اس کے بعد 10 آیات میں, یعنی آیت نمبر 30 سے لے کر 39 تک اللہ نے جناب آدم کا ذکر کیا, شیطان کا ذکر کیا. جس نے اس لیڈرشپ کو مانا وہ کون ہے, جس نے ریجیکٹ کیا اس کا کیا حال ہوا, اس سب کا ذکر کر دیا گیا. اب یہ بھی بات ہو گئی, اس آیت نمبر 40 سے لے کر 40 نمبر آیت سے لے کر 123 آیات تک ایک ایسی قوم کا ذکر کیا گیا جس میں تمہیں بتایا گیا کہ تم ایسے مت بن جانا, ایسے, اس لیے کہ وہاں لیڈرشپ بھی ہے اور وہ سارے اصول بھی معین کیے گئے ہیں کہ لیڈر کون بناتا ہے. اور تم یہ مت کہہ دینا کہ اگر بنایا تھا اتنی جلدی بھول گئے, جب 40 دن میں بھول سکتے ہیں تو اب تو کافی عرصہ ہو چکا ہے, تو 40 دن میں پوری قوم سب بھول گئے. جی سب بھول گئے, صرف ایک رہ گیا تھا. تو اب تم کو میں نے عرض کیا تھا کہ اب آپ کو تلاش کرنا ہے کہ وہ جو پانچ کردار ہیں بنی اسرائیل کے, آپ تلاش کیجئے. اس وقت کا موسیٰ کون ہے, اس دور کا ہارون کون ہے, اس دور کے بنی اسرائیل کون ہے, اس دور کا وہ بچھڑا کون ہے, اور اس دور کا سامری کون ہے. اس پر ہم نے بات کی تھی. اب جب بات یہاں تک پہنچی تو آیت نمبر 124 سے پھر اللہ نے ایک اور نمونہ پیش کیا لیڈرشپ کا, وہاں خلافت کے نام سے, یہاں امامت کے نام سے. اب دیکھیں اور کیا چاہیے, صاف صاف بیان, اور کتنا صاف چاہیے تمہیں بیان, اتنا کلیئر بیان کیا جا رہا ہے تمہارے سامنے, تمام اصول پیش کیے جا رہے ہیں, قواعد و ضوابط مرتب کیے جا رہے ہیں, پرنسپلز سیٹ کیے جا رہے ہیں امامت کے تعلق سے کہ امام کیسا ہو. آیت نمبر, یہ امامت کا ذکر جہاں تمام ہوتا ہے وہ ہے آیت نمبر 41. یہاں جیسے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ سورے تو پیغمبر اسلام نے معین کیے تھے, سوروں کے نام بھی پیغمبر نے دیے ہیں, سوروں میں آیتیں بھی پیغمبر نے ان کے حکم سے رکھی گئی ہیں. اب یہاں پارا آتا ہے, کہتے ہیں لفظ پارا, جز, یہ اجزا جو ہیں بعد میں قرار دیے گئے ہیں, لیکن کوئی بات نہیں, یہ پہلا جز جو ہے جہاں تمام ہوتا ہے وہ امامت کا ذکر ختم ہو گیا. اب اس کے بعد ذکر آتا ہے قبلے کا, قبلے کا, واہ واہ واہ. آیت نمبر 142 سے قبلے کا تذکرہ بھی چلتا ہے 10 آیتوں میں, 12 آیتوں میں بلکہ. تو آیت نمبر 152 تک, 153 تک بلکہ, یہ ذکر ہے قبلے کا اور اس سے متعلقات کا. ہم نے یہاں تک اب تک ذکر کیا تھا آپ سے. اب اس کے بعد 154 جو آیت ہے وہ بڑے کمال کی آیت ہے, آپ حضرات سنتے رہتے ہیں اکثر,
وقت ملا تو میں اس پر جو ہے اس کا ذکر کروں گا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جلدی سے میں آخر تک پہلے پورے سورہ بقرہ میں کیا کیا موضوعات ہیں مین بڑے وہ آپ کے سامنے پہنچانے کی کوشش کروں. تو 54 میں ذکر ہے, 154 میں ذکر ہے, وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِن لَا تَشْعُرُونَ. خبردار جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہنا, اس لیے کہ وہ زندہ ہیں مگر تمہیں اس کا شعور نہیں ہے. کتنا صاف قرآن نے یہ کہہ دیا کہ اگر تمہیں کوئی ایسا شخص ملے جو کسی شہید کو مردہ کہتا ہوا ملے, ارے ان سے کیوں مانگ رہے ہو, ان کو کیوں سلام کر رہے ہو, ان سے کیوں بات کر رہے ہو, ایسا اگر تم کو کوئی مل جائے تو فوراً کہنا ولیکن لا تشعرون, تمہیں اس لیے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہارے پاس شعور حیات شہید نہیں ہے. سورہ آل عمران میں, حالانکہ چونکہ آج شب ہے ظاہر سی بات ہے کہ ایسی, تو سورہ آل عمران میں اس بات کا ذکر کیا گیا کہ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون يرزقون. اللہ کے ہاں وہ رزق پا رہے ہیں, خبردار ان کو مردہ سمجھنا بھی نہیں. سورہ بقرہ میں کہا کہ کہنا نہیں, تو ہو سکتا ہے کہ کسی میں کوئی عیب ہو تو حکم ہے کہ اگر کسی میں کوئی عیب ہو تو اس کو کہو نہیں, ورنہ غیبت ہے, یہ بری بات ہے. ہے اس میں, صحیح ہے اس میں یہ عیب ہے, مگر کہو نہیں. تو ہو سکتا ہے وہ مردہ ہو, اللہ اس کے احترام میں کرا کہ مردہ تو ہے مگر شہید ہے مردہ, اس کو کہو نہیں کہ مردہ ہے. کہا نہیں, ولا تحسبن, سوچنا بھی نہیں. یعنی نہ صرف زبانوں پر پابندی ہے, خیالوں پر بھی پابندی ہے, کسی شہید کو مردہ خیال نہ کرنا. نعرہ حیدری, حیدری باواز بلند ہم مردوں کو مانتے ہی نہیں, نہ ان مردوں کو مانتے ہیں جو قبروں میں ہیں, نہ ان مردوں کو مانتے ہیں جو چلتے پھرتے نظر آتے ہیں. ہم مردوں کو مانتے نہیں, ہم زندوں کو مانتے ہیں. زندگی جو قرآن نے بیان کی ہے تو مردہ نہ کہنا, بات تمام ہوئی. اب اس کے بعد کی جو آیت ہے 155, یہ وہ سب آیتیں جو آپ سنتے رہتے ہیں, دیکھیں نا, اب آپ کو ریفرنس یاد رہے گا انشاءاللہ. جب آپ اس تسلسل کے ساتھ سنیں گے تو آپ, اور پھر بعد میں اس کو پڑھیں گے, مطالعہ کریں گے, تو سورہ بقرہ کے اوپر انشاءاللہ آپ کو لطف آئے گا مزید. اب وہ آیت ہے جو آج سے بہت زیادہ اس کی گویا کہ قربت ہے اور تعلق ہے اور کنیکشن ہے اور ریلیشن شپ ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرُ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. اس زندگی نام ہی مشکلات کا ہے, مصیبت کا ہے, اس میں مت گھبرانا, اپنے ایمان کو کمزور مت کرنا اگر تمہارے سامنے زندگی کی کچھ مشکلات آ رہے ہوں. اسٹرانگ رہو, فرم رہو, صبر کرو, اور اگر کوئی مشکل آئے تو بس کہو انا للہ و انا الیہ راجعون, اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک ہم المہتدون. تو یہ وہ لوگ ہیں. اب اس کے بعد جب یہ تمام ہوتی ہے بات, میں جلدی گزرنا چاہ رہا ہوں چونکہ اس کے بعد پھر ایک ذکر آتا ہے اس بات کا کہ ٹھیک ہے ہم نے تمہیں یہ سارے نمونے دیے, تم نے ان کے ساتھ کیا کیا. یاد رکھنا کہ جو شخص کفر کرے, ان الذین کفروا وماتوا اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جو ضد کے ساتھ کفر پر اس دنیا سے چلے جائیں, کفر چاہے وہ کفر ظاہری ہو یا کفر نفاق ہو, دونوں صورتوں میں ان پر لعنت ہے اللہ کی, ملائکہ کی, اور تمام انسانوں کی. دیکھیں لعنت سے گھبرائیں نہ کریں,
صرف لعنت کے اصول سمجھے کیسے ہیں. لعنت کو بدنام کیا گیا ہے. لعنت ایک عبادت ہے, لعنت ایک عبادت ہے, لیکن جیسے عبادت کے اصول ہیں, آپ ظہر کی پانچ نہیں پڑھ سکتے, آپ کی چوائس نہیں ہے. آپ یہ فالو کریں کہ مجھ کو ظہر کی نماز کیسے پڑھنی ہے, فجر کی کیسے پڑھنی ہے, اسی طرح آپ کو لعنت کیسے کرنی ہے. ورنہ لعنت قرآنی ٹرم ہے. لوگوں کا بھی خدا کرے لعنت, لیکن دیکھیں اس آیت میں خدا نے کیا کہا کہ ایسے لوگوں پر جو, بلکہ اس سے پہلے کی آیت میں کہا وَيَلْعَنُهُمُ اللَّهُ, اللہ ان پر لعنت کرتا ہے, وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ, اور لعنت کرنے والے لعنت کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ بس اس کے اصول فراموش نہ کریں. لعنت اصل میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں تو بری, کوئی برا لفظ ہے. اگر برا ہوتا تو کوئی لفظ برا قرآن نے استعمال نہیں کیا ہے. وَيَلْعَنُوا لعنت کرنے والے نے گروپ بنا دیا, اللہ نے لعنت کرنے والے. تو لعنت اس کا مطلب یہ کہ ہو سکتی ہے, مگر کس پر لعنت ہونی چاہیے؟ آپ جب زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ کون ہے مستحقین لعنت, لیکن ان پر لعنت ہونی چاہیے, اور اس کے لعنت کے بھی اصول ہیں, کب ہونی چاہیے, کہاں ہونی چاہیے, کیسے ہونی چاہیے. یہ تمام اصول ان کو ہمیں فالو کرنا ہے. جب ایسا فالو کریں تو کوئی کہے بھئی نہیں آپ ٹھیک, ہم سمجھ گئے قرآن میں لعنت, اللہ نے بہت لعنتیں کی ہیں, لیکن بھئی آپ کیوں کرتے ہیں, اللہ کرے آپ کیوں کرتے ہیں. تو خدا نے کہا نہیں, سنو, اولئک علیہم لعنت اللہ, ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. اس کا مطلب اللہ لعنت کرتا ہے. والملائکہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صفت ملائکہ ہے لعنت کرنا. اچھا نہ صرف, اچھا بھی اللہ کرے ملائکہ کرے, آپ کیوں کہا؟ والناس اجمعین, سارے انسان. یا اللہ سارے انسان کا, ہاں اس کا مطلب انسان ہے ہی وہ جو لعنت کرے. ابھی میں اس کے بعد اسے وضاحت کروں گا, اس کو صرف یہ کلپ مت ڈال دیجئے گا یوٹیوب کے اوپر, اس کی وضاحت کے ساتھ ڈالیے گا. آپ سنیے اب اس کے بعد کی آیات, آیت نمبر 166-167, کمال کی آیات ہے. آج ان آیات سے یہ دو بہت اہم مسائل حل ہو جائیں گے, ایک مسئلہ لعنت اور ایک مسئلہ تبرہ کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں. کس نے کہا تبرہ گالی ہے؟ گالی ہمیں اہل بیت سکھائی نہیں سکتے, وہ پاکیزہ طاہر مقدس, وہاں کہاں گالیاں, گالیوں سے کیا تعلق ہے. لیکن ہاں جو قرآن سکھاتا ہے وہ اہل بیت سکھاتے ہیں. دیکھیں لعنت کیا ہے اور تبرہ کیا ہے. لعنت نام ہے خدا سے یہ گزارش اور درخواست کرنے کا اور یہ دعا کرنے کا, یا اللہ فلاں کو اپنی رحمت سے دور رکھ. یہ رحمت سے دورے کا نام لعنت ہے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اگر ہم اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم یہ دعا کریں کہ یا اللہ فلاں ظالم جو ہے اس کو رحمت سے اپنی دور رکھے. یہ لعنت ہے, اس میں کوئی اور چیز نہیں. تبرہ کیا ہے؟ ڈس ایسوسیشن. یعنی جب ہم یہ دیکھیں فلاں آدمی ظالم ہے, اب ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کہنا کہ ہمارا تعلق نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں تبرہ. بری ہوں میں, بری ہوں. اور یہ تبرہ جو ہے وہ مسلمان کو کرنا چاہیے اگر اس کو معلوم ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان ملت ابراہیمی کا پیرو ہے, اور حضرت ابراہیم کے لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ, جیسے ہی پتہ چلا کہ وہ ان کے چچا جو تھے وہ اللہ کے دشمن ہیں, فوراً ان سے کیا کیا؟ تبرہ کیا. تو جیسے ہی پتہ چل جائے کہ خدا کا کوئی دشمن ہے تو آپ اس سے تبرہ کریں. تبرہ یعنی بھائی آپ اپنی جگہ, ہم اپنی جگہ, ہمارا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں تبرہ. اب یہ جب وضاحت ہو گئی, اب یہ آیت سنیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا. آیت نمبر 166 میں کہا کہ دیکھو کیوں, اس لیے کہ سورہ بقرہ ہے, یہ تو ہمیں ایک اچھی پاک صاف ستھری سوسائٹی کے لیے دعوت دے رہا ہے نا. بالکل دیکھیں تبرہ اگر آج تمام انسان کرنے لگے, یہ کلپ ڈالیں آپ یوٹیوب پر, اگر آج تمام انسان تبرہ کرنے لگیں
آج اسی وقت ظلم ختم ہو جائے گا دنیا سے. یہ جو دنیا میں ٹیررزم ہے, یہ جو آئسس اور طالبان اور القاعدہ اور بوکو حرم اور یہ ظالم اور یہ یزیدی اور بنی امیہ کی یہ جو اولادیں ہیں آج, یہ ہے ہی اس لیے کہ لوگ تبرع نہیں کرتے. توجہ کیجیے, تمام انسان تمام انسانوں کو تبرع کرنا چاہیں, ہر انسان بولے ان کے خلاف, ان کو کنڈم کرے. کنڈم کرنا تبرع ہے, اور کیا ہے کہ غلط کیا تم نے, یہ بے گناہوں کو مار رہے ہو, یہ ذبح کر رہے ہو, یہ اللہ کا نام لے کے قتل کر رہے ہو, اس رحمان و رحیم کا ذکر کر کے ذبح کر رہے ہو بے گناہوں کو, بچوں کو, عورتوں کو, نمازیوں کو, رمضان میں, محرم میں, عبادت گاہوں میں, یہ کیا ہے, کیا ہے یہ؟ اس پر اگر تم خاموش رہو گے, اس کا مطلب تم نے تبرع نہیں کیا. تبرع نہیں کیا تو تبرع نہ کرنے سے ان کو انکریجمنٹ ملا, وہ اور طاقتور ہوئے. تو یہ جملہ یاد رکھیے گا, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جتنے بھی دنیا کے ظالم ہیں, ٹیررسٹ ہیں, ٹائرنٹ ہیں, بڑے کمزور ہوتے ہیں. سنیے, یہ پوری انسانیت کے لیے میرا پیغام ہے, یہ بڑے کمزور ہوتے ہیں. پھر کیسے اتنا ظلم کر لیتے ہیں؟ ان کا پاور اچھے لوگوں کی خاموشی ہے. یہ لوگ خود کو کہتے ہیں ہم بڑے نائس ہیں, ہم بڑے اچھے ہیں, ہم تو لعنت نہیں کرتے, ہم تو تبرع نہیں کرتے, یہ ہے ان کا پاور, یہ ہے ان کی طاقت. امام حسین نے یہی تو کیا تھا, عملی تبرع, یزید سے عملی تبرع. آج بھی یزیدیت سے ہمیں عملی طور پر تبرع کرنا ہے. تبرع یعنی اس کا مطلب ہمارا کوئی تعلق نہیں, کوئی بھی ظلم ہو, کوئی بھی گناہ ہو, کوئی بھی برائی ہو, خاموش نہ رہیں, دیکھ کر فوراً کنڈم کریں, برا کہیں کہ بھئی یہ صحیح نہیں ہے. اگر ہر انسان بولنے لگے ظلم کے خلاف, بتائیے ظلم کیسے ہوگا؟ ظلم ہوتا ہی اس لیے ہے کہ دوسرے لوگ خاموش رہتے ہیں. ہم سے کیا مطلب؟ وہ پاکستان میں لوگ مارے گئے, ہم سے کیا مطلب؟ وہ عراق میں لوگ مارے گئے, ہم سے کیا مطلب؟ وہاں پر ہوا, ہم سے کیا مطلب؟ ہم سے تم سے مطلب اس لیے کہ والناس اجمعین, اگر تم انسان ہو تو یہ کام ضرور کرو گے, ورنہ انسان ہی نہیں ہو. صلاۃ محمد و آل محمد. اگر نہیں کرو گے یہاں تبرع تو کیا ہوگا؟ وہ تو قرآن کو بتانا چاہیے نا, بتا رہا ہے قرآن, سورہ بقرہ میں بتا رہا ہے. جب ہم تم سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ ہے لیڈرشپ, یہ ہے اچھائی, یہ ہے برائی, یہ اچھے کردار, یہ برے کردار, تم کو سب ہم نے دکھا دیے, بتا دیے, مثالیں دے دی, اور کیا چاہیے؟ لیکن پھر بھی اگر تم غلط لیڈرشپ کے پیچھے چلو گے اور رونگ لیڈرشپ سے تبرع نہیں کرو گے تو کیا ہوگا؟ دیکھو تمہیں تبرع تو کرنا ہے, کرنا تو ہے, ابھی نہیں کرو گے تو کبھی ضرور کرو گے. کب کرو گے؟ اب سنیے آیت, تو پھر آپ لطف آئے گا, اور جا کے پڑھیے گا ضرور. 166 حوالہ دے رہا ہوں. وَإِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ تُبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا لو ان لنا کرۃ فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. اس پورے دو آیتوں میں صرف تبرع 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 کتنی بار دہرایا گیا ہے, دیکھ رہے نا, كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله اعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. یاد کرو ایک دن ایسا آئے گا قیامت کے دن, واذ, جب کیا ہوگا؟ تبرع الذين اتبعوا, جن کی پیروی کی گئی تھی وہ رہبر, وہ لیڈر, وہ ان سے تبرع کریں گے جنہوں نے پیروی کی تھی, وہ ان سے تبرع کریں گے. کیا مطلب بھئی؟ یہاں ان کے پیچھے چلے, ان کے بڑے اچھے ہوں گے, یہ بڑے اچھے لیڈر, ان کے لیے اپنی جان دے رہے ہیں, ان کے لیے دوسروں کی جان لے رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں ان کے لیے. اب جب قیامت میں پہنچے تو پتا چلا, ارے یہ کون ہے, ہم ان کو سمجھ رہے تھے انعمت علیہم ہیں,
نکلے مغضوب علیہم. کون ہے یہ مغضوب علیہم؟ کہا اسی لیے تو تم ظالین ہو, اسی لیے تو تم ظالین ہو, اس لیے کہ تم مغضوب علیہم کے پیچھے چلے. مگر انہوں نے کیا کیا, جو لیڈر تھے ابھی آگے ان کی, ارے بھائی اب یہاں اس قیامت میں ہمیں کون بچائے, کچھ ہمارا کچھ ہو؟ انہوں نے کہا تم, ہم اپنی جان بچانے کے چکر میں تم ہمارے پاس کہاں آ گئے؟ تو انہوں نے کہا بھائی دیکھو, مطلب ہم نے تو آپ کی بات سنی تھی وہاں دنیا میں, آپ ہمارے لیڈر تھے دنیا میں, ہم نے آپ کے لیے سب کچھ کیا دنیا میں, آپ کو مانتے رہے دنیا میں. کبھی دیکھو تم نے جو کچھ بھی کیا ہم سے مطلب نہیں, اب ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے. جیسے ہی کہا تعلق نہیں ہے تو تبرع کیا. تو اس تبرع الذین تبعوا, جن کی اتباع کی گئی تھی, جیسے ہی وہ تبرع کریں گے, کیوں کریں گے وہ تبرع, وہ بھی بتا دیا قرآن نے. ورأوا العذاب, اس لیے کہ انہوں نے جیسے ہی اپنے لیے عذاب دیکھا, انہیں کہا بھائی تم آ جاؤ گے تو اضافہ ہوگا عذاب میں, کمی نہیں ہوگی, تمہارا بھی عذاب ہم کیسے جھیلیں, اپنے ہی جھیلنے دو. وہ تقطعت بهم الاسباب, اور کوئی بھی اب ایسی مینس ان کے پاس باقی نہیں رہ گئیں جس کے ذریعے سے وہ نجات پا جائیں, سارے اسباب منقطع ہو گئے. تو کیا ہوا؟ وہ تقطعت بهم الاسباب, جب ایسا ہوا تو اب یہ جو پیروی کرنے والے تھے, کیا سینیریو پیش کیا ہے قرآن نے, آپ دیکھیں کتنا دلچسپ سینیریو ہے کہ وہ تبرع کر رہا ہے, کون لیڈر, لیڈر کر رہا ہے تبرع. اس نے کہا جب اس نے پیرو نے دیکھا کہ اچھا ہمارے لیڈر ہم سے تبرع کر رہا ہے, اب کیا کرے یہ بیچارہ, ابھی تو کچھ بھی نہیں کر سکتا نا, اس لیے مگر ایک کام ضرور کرے گا, کیا یہ کہے گا, قال الذين اتبعوا لو ان لنا کرۃ, اتنا ہی کر سکتا ہے وہ, وہاں ان کو دیکھے گا, اچھا سنو کاش ہمیں واپس جانے کا موقع مل جائے, کاش دنیا میں جانے کا موقع مل جائے. بھئی یہ جو کاش ہے نا, بہت لوگ کہیں گے وہاں, کوئی کہے گا کاش جاؤں تو نماز پڑھوں, کاش جاؤں تو روزہ رکھوں, کاش جاؤں تو اللہ کی راہ میں خرچ کروں, اس طرح کے بہت سے ہیں. لیکن یہ کیا کہے گا, کاش وہاں جاؤں, کیا کرو گے وہاں جا کر, فنتبرع منہم, وہ جو کیجئے گا, کاش مجھے دنیا میں واپس بھیج دیا جائے, تو کیا کرو گے دنیا میں جا کے, نماز پڑھو گے, تو نماز پڑھ کے کیا کروں گا, آپ حج کرو گے, کہ آپ کیا فائدہ حج کرنے کا, پھر ان سے تبرع کروں گا. تو بس جملہ سن لیجئے مسلمانوں, سورہ بقرہ تمہیں پیغام یہ دے رہا ہے کہ بھئی دیکھو تمہیں تبرع تو کرنا ہے, بجائے وہاں تبرع کرنے کے یہی کر لو تو بہتر ہے. میری نظر گھڑی پہ بھی ہوتی ہے اور موضوع بس میرے سامنے آتا جاتا ہے اور میں پریشان ہی رہتا ہوں کہ کیا بات بیان کروں کیا چھوڑ دوں. اس کے بعد کیا آیت اور سن لیجیے, جہاں لکھے مجھے نہیں پڑھنا تھا لیکن بہت ضروری ہے آج کہ اس شب میں مولا کے صدقے میں, کیونکہ پتہ بھی چلے کہ بھئی ہم ان لوگوں سے کیوں, صرف ہم خوش نہیں ہو رہے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ بات ہے, نہیں ہم ایسے نہ ہو جائیں. ساری تھیم یہ ہے اس پورے سورے کی, تم ایسے نہ بن جاؤ. تو فوراً اس کے بعد کی آیت میں 168 میں کہا یا ایھا الذین آمنوا کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے مؤمنو, اے صاحبان ایمان, اب صاحب ایمان کو خطاب کر دیا, دیکھو یہ قیامت میں کیا کہنے والے ہیں, کاش ہم پلٹا دیں. دیکھو تمہارا کیا ہے, تم کیسے اپنے کو سیف رکھ سکتے ہو, بھائی تبرع کر کے رکھ سکتے ہیں, مگر تبرع ہر ایک نہیں کر سکتا. توجہ کیجئے گا,
تبرہ جو ہے یعنی دشمنان دین سے، ظالموں سے، برے لوگوں سے براءت کا اظہار، دس ایسوسیشن کا اظہار ہر شخص نہیں کر سکتا، اس کے لیے بھی تقویٰ کی ضرورت ہے. تقویٰ کیسے حاصل ہوگا؟ اس کا ایک ذریعہ بتایا ہے یہاں، اس تقویٰ کا یعنی محبت اہل بیت بھی دل میں کب داخل ہوگی، تقویٰ کب آئے گا. کھلو مما فی الارض، زمین پہ جو چیزیں حلال ہیں وہ کھاؤ، حرام کبھی نہ کھانا. اگر ہم آج کا یہ پیغام لے کے چلے گئے تو بہت کچھ ہے. حرام سے بچنا، حرام لقمہ منہ میں جائے گا اور جاتے ہی تقویٰ سے تم کہیں دور چلے جاؤ گے. جتنی نجاست جائے گی جسم میں، پیٹ میں، اتنا ہی تم ان طاہرین سے دور ہوتے چلے جاؤ گے. اس لیے کہ اللہ نے ان سے نجاست کو دور رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے، یہی وجہ. لوگ کہتے ہیں سب ان کے ساتھ کیوں نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتے، سب ان کے ساتھ ہو ہی نہیں سکتے. کاغر اتنے بلند ہیں، اتنے عظیم ہیں، اتنے پاکیزہ ہیں، سب کیوں نہیں، ان کے اتنے لوگ کیوں ہیں؟ بھئی ہم کیا کریں؟ اللہ سے پوچھو، اس نے کہا جتنے پاک ہوں گے وہی جائیں گے. ہم نجاست کو دور رکھیں گے. کوئی جانا بھی چاہے گا تو خدا نے کہا ہم دور رکھیں گے. یہ تو خدا ہے جو دور رکھتا ہے، لیکن کس کو؟ نجاستوں کو. تو کہا پاک کھاؤ. ولا تتبع خطوات الشیطان، شیطان کے جو سٹیپس ہیں ان کو فالو مت کرو. کیا بلاغت ہے قرآن کی! یہ نہیں کہا کہ شیطان کو فالو مت کرو، شیطان کے سٹیپس کو فالو مت. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی بھی ایڈکشن جو ہے وہ اچانک راتوں رات نہیں ہو جاتا. اس کے سٹیپس ہوتے ہیں. شیطان آہستہ آہستہ متوجہ کرتا ہے گناہ کی طرف، سٹیپس لیتا ہے. پہلے تھوڑا سا، ارے کیا ہم نے تھوڑا ہی کچھ گناہ کیا، اتنا سا کیا ہے، وہ جو اتنا سا ہے، پھر بعد میں نیکسٹ اس سے زیادہ، یہ تھوڑا سا، تھوڑا ہی ہو گیا، اور تھوڑا زیادہ ہو گیا، ہوتے ہوتے اتنا زیادہ ہو گیا کہ اب اس سے نکلنا مشکل ہو گیا. تو خطوات شیطان سے بچو. کھانے میں، غذا میں اگر پاکیزگی نہیں ہے تو سمجھو کہ تقویٰ نہیں ہے. اور اس کی بہت سی مثالیں ہیں، خاص طور پر حب اہل بیت تو آ ہی نہیں سکتی نجاست کے ساتھ. اہل بیت کی محبت نجاست کے ساتھ نہیں آ سکتی. ابو الاسود دولی کا ایک واقعہ ہے، میں پورا اس وقت نہیں پڑھ سکتا، صرف اشارہ کر رہا ہوں، آپ حضرات نے ضرور سنا ہوگا کہ ایک بار معاویہ نے ایک میٹنگ کی اور کہا بھائی یہ جو ابو الاسود ہے، علی کا جو شاگرد ہے، یہ علی کی بڑی تعریف کرتا، ہماری کبھی نہیں کرتا. کوئی صورت ہے کہ ہم اس کو مجبور کریں کہ وہ ہماری تعریف کرے؟ یہ بہت بڑے صحابی ہیں مولائے کائنات کے، یہی وہ ہیں کہ جنہوں نے گویا کہ قرآن پر اعراب وغیرہ لگائے ہیں، اور ان کی بہت سی فضیلتیں میں اس وقت ترک کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ اچھا جی، میرے پاس ایک آئیڈیا ہے. ایک مشیر نے کہا کہ کیا؟ کائنے کچھ نجس کھلا دو. کوئی بھی چیز نجس یا حرام کھلا دو، یہ تمہاری تعریف شروع کر دے گا. کیا مشیر ہے، خوب پہچانتا ہے، پہچانتا ہے. اس نے کہا یار اب میں حرام اور نجس کہاں سے لے کر آؤں؟ کہا کہیں سے ضرورت نہیں ہے، اپنے دسترخوان کا حلوہ اٹھاؤ بھیج دو. یہ گھر کے بہدی ہیں، اٹھا کے بھیج دو. اچھا میرے دسترخوان کا حلوہ؟ کہ ہاں. اچھا اس نے برا نہیں مانا، اس نے کہا بالکل بھیج دو، بھیج دو. حلوہ اٹھایا گیا، ابو الاسود کے گھر پر پہنچے، دق الباب کیا، ابو الاسود دولی نہیں ہے، ان کی ایک چھوٹی سی بچی ہے، 4 سال کی بچی. اس نے دروازہ کھولا، دروازہ کھولا تو ایک شخص ہے، حلوہ لیے ہوئے، بہترین خوشبودار مزعفر حلوہ تھا، زعفران. اس نے اس کو لیا. کس لیے؟ کہا یہ تمہارے لیے بھیجا ہے امیر نے. اچھا اچھا اچھا، لے لیا. وہ شخص چلا گیا، بچی تھی، اس نے حلوے کو کھولا، دیکھا بڑا مزیدار حلوہ ہے، اس نے تھوڑا سا حلوہ کھا لیا. اس میں سے ابو الاسود اندر داخل ہوئے کہ بھیا کچھ بو آ رہی ہے. بو؟ ہاں بابا یہ خوشبو ہے. کہا نہیں خوشبو نہیں، کیا ہے یہ؟
کہ یہ حلوہ ہے. حلوہ کہاں سے آیا؟ معاویہ نے بھیجا ہے. بیٹا تم نے کھایا تو نہیں؟ کھایا تو نہیں؟ کہا بابا کھا تو لیا, کیا بات ہے؟ ارے بیٹا تمہیں پتہ نہیں اس نے کیوں بھیجا؟ اس لیے بھیجا ہے میرے لال کہ ہمارے دل سے علی کی محبت کم ہو جائے, اس کو کھاتے کم ہو جائے. کم ہو جائے گی علی کی محبت؟ چار سال کی بچی ہے. عجیب ہے ہسٹری, اس نے لکھا, ہسٹری نے, مورخین نے لکھا کہ فوراً جیسے اس نے سنا فقاعت, اس نے اپنے دونوں انگلیاں اپنے منہ میں ڈالیں اور باہر پھینک دیں اور کہا تباً لمرسلہا وآکلہا, تباہ ہو اس کا بھیجنے والا اور اس کا کھانے والا. اس کو کہتے ہیں تبرہ, پیارا تھا تبرہ, چھوٹی سی بچی نے کیا. ہٹا فقاعت, بلکہ اس میں الفاظ ہیں فعادلت فعالجت نفسہا فقاعت, اس نے فوراً اپنا علاج کیا اس طرح کہ اس نے قے کی پورا نکال دیا جو اس نے کھایا تھا. جب نکال چکی تو اس نے فوراً چار مصرے پڑھے, اب الشہد المزعفر ابن ہند نبی ادیاننا نبی ادیننا لا واللہ لا یکون ھذا ومولانا امیر المؤمنین. نعرہ سلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے کہا کہ کیا میں, اچھا تو اے ہند کے فرزند تو یہ چاہتا ہے کہ ہم آج یہ کھا لیں اور یہ کھا کے ہم اپنا دین فروخت کر دیں؟ نہیں واللہ یہ نہیں ہوگا, اس لیے کہ جب تک ہمارے مولا علی ہیں ہم نجس نہیں کھا سکتے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ لفظ یہ ہے کہ اس نے اپنا علاج کیا, علاج کر کے اس نے شعر پڑھے. کیا مطلب؟ دیکھیں اگر کسی کو پوائزننگ ہو جائے, کسی طرح کی فوڈ پوائزننگ ہو جاتی ہے, تو اس کو ڈاکٹر جو ہے وہ کچھ دوائیں دیتا ہے کہ بھئی یہ دوائیں لے لو, یہ دوائیں لینے کے بعد پھر اس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ پوائزن رہ تو نہیں گیا اندر. اس نے پہلے تو اس کا علاج کیا کہ وہ پوائزن نکالو, نکالنے کے بعد اس نے ٹیسٹ کیا اپنا. ٹیسٹ کیسے کیا؟ علی کی تعریف کر کے. اس نے کہا میں دیکھوں کوئی اندر رہ تو نہیں گیا ہے اثر, رہ جائے گا تو علی کی تعریف نہیں کر سکوں گی. یہ جو علی کے نعرے ہیں نا, یہ ہر طرح کے حلال ہونے اور حلالی ہونے کی دلیل ہے. اس سے گھبرائے مت کریں. تو جناب محترم اب وقت تمام ہوا, معذرت چاہتا ہوں میں, لیکن میں جلدی سے, بہت ہی جلدی سے, جو اور بھی کچھ موضوعات پر مجھے گفتگو آج کرنی تھی نہیں اور سکی, ظاہر سی بات ہے کم وقت ہوتا ہے, کہاں تک بات کروں. آیت الکرسی پہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن انشاءاللہ آخری مجلس میں آپ اس میں تشریف لائیں. میں اس وقت صرف بتا دوں کہ یہاں کے بعد یہ جو آیت جہاں تک ہم پہنچے اس کے بعد جو آیتیں ہیں, تو آیت نمبر 70 سے لے کر 170 سے لے کر 242 تک, 72 آیات ایسی ہیں جن میں احکام شریعت بیان کیے گئے ہیں, جس میں آداب معاشرت بیان کیے گئے ہیں, جس میں سوسائٹی میں جینے کے جو اصول ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں, فقہی احکام ہیں, بہت سے مختلف موضوعات ہیں ان 72 آیات. آیت نمبر
243 سے لے کر 253 تک. کتنی آیتیں ہیں؟ 20 آیتیں, 10 آیتیں سوری. ان 10 آیتوں میں ایک بڑا دلچسپ موضوع بیان کیا گیا ہے, اور یہاں پر 253 پر دوسرا پارہ ختم ہو جاتا ہے. اب دیکھیں کتنا لطف ہے اس میں. پہلا پارہ کہاں ختم ہوا؟ ابراہیم کی امامت کے تذکرے پر. یہاں ان 10, وہاں بھی, وہاں 18 آیتیں تھیں, یہاں 10 آیتیں. ان 10 آیتوں میں کیا کہا گیا ہے؟ ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے, ایک ایسے شخص کا کہ جو معصوم نہیں ہے مگر وہ لیڈر بنایا گیا ہے. تالوت اور جالوت کا واقعہ آپ کو معلوم ہے؟ یہ تالوت کا واقعہ آپ پڑھ لیجیے گا, خود پڑھ لیجیے گا جا کر. کمال کا واقعہ ہے, بڑا ملتا جلتا ہے واقعہ حضرت آدم کے واقعے سے. بس فرق یہ ہے کہ یہاں پر اعتراض کرنے والے کہ بھئی یہ کیسے بن گئے, انہوں نے کہا یہ کیسے بن گئے, ولم یؤت سعۃ من المال, ان کے پاس تو مال ہی نہیں ہے. تو کہا یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لیڈرشپ کے لیے مال دولت حکومت کی ضرورت ہے. تو فوراً نبی نے کیا کہا؟ جواب دیا کہ نہیں, ان کو ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم, اللہ نے اس کو منتخب کیا ہے, حالانکہ معصوم نہیں ہے مگر اللہ نے منتخب کیا ہے تمہارے لیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر غیر معصوم لیڈرشپ بھی ہے تو وہاں بھی اگر لیڈر بحیثیت لیڈر ہے, یا اللہ معین کرے گا, یا اس کا نمائندہ معین کرے گا, یا نمائندے کا نمائندہ معین کرے گا. یہ ہائرارکی چلے گی اسلام میں. تو اب جب یہ کہا تو کہا کہ اس لیے کہ اللہ نے اس کو علم اور جسم میں تم پر فضیلت دی ہے. جسم یعنی شجاعت, علم میں تم سے بڑھ کر ہے, شجاعت میں تم سے بڑھ کر ہے. یعنی ایک بار اور کہا, جاتے جاتے سورہ بقرہ ختم ہوتے ہوتے اختتام میں ہم ان کو ایک اور مثال دے دیں کہ بھئی لیڈرشپ کے اصول کیا ہیں, ضوابط کیا ہیں. اگر تم یہ کسی کے بارے میں مان لو کہ بھئی اس سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے, اس سے بڑا کوئی شجاع نہیں ہے, تو بس اس سے زیادہ کوئی حقدار حکومت نہیں ہے. تو یہ دو پارے یہاں تک تمام ہو جاتے ہیں. میں انشاءاللہ مزید تشریح اس کی آخری مجلس میں عرض کروں گا. اس کے بعد اب 254, ماشاءاللہ آپ لوگ فالو کر رہے ہیں, 254 سے تلک الرسل ذکر شروع ہوتا ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, پھر 255. یہ 255 جو کیا ہے؟ یہ آیت الکرسی ہے. لکل شیء ذروۃ وذروۃ القرآن البقرہ وذروۃ البقرہ آیت الکرسی. ہر شے کی ایک پیک ہوتی ہے, کلائمیکس ہوتا ہے. قرآن کا کلائمیکس سورہ بقرہ ہے, اور سورہ بقرہ کا کلائمیکس آیت الکرسی ہے. اسی طرح سنام القرآن اس کو کہا گیا, قرآن کی پیک, بلندی آخری. بہت دلچسپ ہے آیت الکرسی, کمال کی یہ آیت ہے میرے دوستو. کاش وقت ملے اور میں صرف اس پر گفتگو کروں. بس یوں سمجھیں کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت دو تین منٹ میں فرمایا کہ اس میں 50 لفظ ہیں, 50 ورڈز. ہر لفظ میں 50 برکتیں ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام, امام محمد باقر علیہ السلام, اور دیگر روایات ہیں, اور پانچ امام سے, امیر المومنین سے, رسول اللہ سے, آیت الکرسی کے فضائل میں عجیب روایات ہیں. فرماتے ہیں کہ جو شخص آیت الکرسی ایک بار پڑھے, ایک مرتبہ, اللہ اس سے 1000 بلائیں دنیا کی دور کرتا ہے, اور 1000 بلائیں آخرت کی دور کرتا ہے. دنیا کی بلاؤں میں جو دور کر رہا ہے اس میں کم ترین دعا فقر ہے. کم ترین شے جو دور کرے گا بلا فقر ہے, اور آخرت کی کم ترین عذاب الہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اور نہ جانے کتنی بلائیں ہیں جو خدا دو ایک بار پڑھنے سے. لیکن معرفت کے ساتھ, کبھی بھی جب آپ ثواب کسی چیز کا پائیں, اس کا مطلب کہ آپ معرفت کے ساتھ سوچ کر دیکھ کر, صرف وہ تعویذ کے انداز میں اس کو مت لیں کہ جیب میں رکھ لیا اور خدا,
بس ختم, نہیں ایسا نہیں ہے. اس کو سمجھ کر پڑھیں تو اس کے فوائد ہیں. اور یہ وہ آیت ہے, یہ اور اس کے بعد کی دو آیتیں بعد کی, یہ تین آیتیں کہ جس کے لیے میں نے پہلی مجلس میں آپ کے سامنے عرض کیا تھا, اور وہ روایت رسول اللہ کی بیان کی تھی چوتھے امام کے حوالے سے کہ پانچ آیتیں شروع کی الف لام میم سے لے کر اولئک هم المفلحون تک, پانچ آیتیں شروع کی سورہ بقرہ کی, تین یہ آیتیں اور دو آخری آیتیں. جو شخص پڑھے گا ان دس آیتوں کو اپنی زندگی میں کبھی کوئی ایسی چیز نہیں دیکھے گا جو اس کو ناپسند ہو, اور وہ قرآن کبھی فراموش نہیں کرے گا اور شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا. تین اس کے فوائد ہیں. تو ان آیات کو آپ پڑھا کریں, اس کو انشاءاللہ اپنا ورد بنائیں. بس یہاں تک پہنچے. اس کے بعد کی جو آیات ہیں پھر 61 سے 81 تک ضرور پڑھیں خود آپ. میں درمیان میں ہر چیز کو چھوڑ رہا ہوں, صرف حوالے دے رہا ہوں تاکہ آپ وہ سیگمنٹس جو ہیں آیات کے پڑھ لیں. 61 تک ان میں صرف اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے اصول, اس کے ثواب, اس کے آداب بیان کیے گئے ہیں. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے اتنے ثواب, 20 آیتیں, اور اس میں ربا کا ذکر اور انٹرسٹ کا ذکر, دلچسپ آیات ہیں. 282 یہ پورے قرآن کی سب سے بڑی آیت ہے, اس سے بڑی کوئی آیت نہیں ہے. پورے صفحے کی ایک آیت ہے, اور اس آیت میں ایک ہی موضوع ڈسکس کیا گیا ہے, قرض کیسے لیا اور دیا جائے, لین دین قرض کا. اتنے ڈیٹیل میں اتنے اصول آداب معاشرت کے قرآن نے پیش کیے ہیں, یہاں تک کہ اختتام سورہ تک 286 پر یہ سورہ تمام ہوتا ہے. لیکن 85 اور 86 یہ جو دو آیتیں ہیں, یہ وہ آیتیں ہیں جو آپ کو ان کمبینیشن کے ساتھ پڑھنی ہیں. یہ پورا سورہ میں نے آپ کے سامنے ایک گھنٹے کے اندر پیش کر دیا, پیش کر دیا. خیر میں کون ہوں, میں کون ہوں, یہ کمال نہیں ہے, یہ تو ہم نے صرف آپ کو ہیڈ لائنز دی ہیں. کمال ہے پورے قرآن کو ایک نقطے میں سمیٹ دینے والے. مجلس تمام ہوئی میرے دوستو, مجلس تمام ہوئی. ابھی میں ایک بات کہہ رہا تھا کہ حرام غذا سے انسان اہل بیت سے دور ہوتا ہے, سب سے پہلی بلا اس کو یہ ملتی ہے. اپنے بچوں کو بھی حلال کھلائیں, پاک کھلائیں, نجاست سے دور رہیں, احکام شریعت ہمیں معلوم ہونے چاہیے. امام حسین سے ان کے دلوں میں عشق اور محبت بھرنے کی کوشش کریں ہر وقت. اور یاد رکھیں جو عزاداری ہے یہ ماتم ہے, کوشش کریں کہ بچے صفحے ماتم میں کھڑے ہوں, ماتم کریں, عزاداری کریں. اس لیے کہ میرا تجربہ ہے, میں اس ملک میں 23 سال سے ہوں, مجھے 23 سال ہو گئے ہیں اس ملک میں. میں نے دو نسلیں دیکھی ہیں بڑی ہوتی ہوئی, اور میرا تجربہ ہے کہ جن بچوں کو میں نے صفحے عزا میں دیکھا ان کے قدم لڑکھڑاتے ہوئے نہیں دیکھے. اور خدا نخواستہ اگر کچھ کبھی ڈگمگاتے ہیں قدم, تو بچہ واپس آتا ہے جس کا کنیکشن عزاداری سے ہوتا ہے, جس کا کنیکشن فرش عزا سے ہوتا ہے. شرکت کیا کیجئے, یہ صرف شب عاشور نہیں, آپ سب پر, ہم سب پر واجب ہے کہ ونس اے ویک ایٹ لیسٹ کہہ رہا ہوں میں, صرف یہاں کے حالات کو دیکھ کر, یہاں کی مصروفیات کو دیکھ کر, ورنہ اس سے زیادہ, لیکن ونس اے ویک ضرور آپ کے قریب میں جو بھی ادارہ ہے آپ وہاں جائیں. تھرسڈے کے پروگرامس ہوتے ہیں یہاں, تو ماشاءاللہ سے تھرسڈے کے پروگرام ہیں, سٹرڈے کے مارننگ کا اتنا اچھا پروگرام ہوتا ہے, اور جمعے کی نماز ہوتی ہے, اور یہاں اور بھی دیسے پروگرام ہوتے ہیں. پھر ایام جو خصوصی آتے ہیں اس میں, مجالس میں, محافل میں اپنی فیملی کے ساتھ شرکت کریں, یہ تو ہے, لیکن ونس اے ویک وتھ فیملی یو ہیو ٹو اٹینڈ دا پروگرامس ان یور سینٹر.
صرف شب عاشور نہیں, شب عاشور تو ہے ہی مولا کے لیے, اس کا تو کوئی مقابلہ نہیں ہے, نہ اسے کرنا چاہیے. لیکن اس میں ہم یہ سیکھتے ہیں شب عاشور آ کر کہ ہم ہمیشہ آئیں, اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایک ویک دو ویک ہو گئے تو پھر سمجھیں کہ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے, ضرور جائیں, اسکیجول کریں اپنے سسٹم کو, اپنے پورے اسکیجول کو ٹھیک کریں, اپنا پلان صحیح بنائیں, فیملی کے ساتھ بنائیں, بچوں کے ساتھ بنائیں, پھر آپ دیکھیں کہ آج یہ قوم محفوظ ہی اسی برکت سے ہے, اس نام حسین کی برکت سے. امام حسین کا نام تھوڑی ہم بچا رہے ہیں, حسین ہمارا نام بچا رہے ہیں. ایک صاحب کہنے لگے کہ آپ آئے ہیں یہاں مجلس میں مولا کی تعریف کرنے کے لیے. ہم نے کہا کس کی مجال جو مولا کی تعریف کرے. اس کی تعریف عربی میں کہتے ہیں تعارف کو, یعنی کہ انٹروڈکشن کو, لیکن خیر اردو میں کہتے ہیں تعریف, مدہ کو. تو کون ان کی مدہ کر سکتا ہے جس کی مدہ کا حق صرف اللہ کو ہے یا رسول کو ہے. تو ہم مدہ, ہاں تعریف کرنے تو ہم ان کی نہیں آتے, لیکن ہاں ہم ایک کام کے لیے آتے ہیں. کہ کیا؟ ہم اپنا تعارف کرانے کے لیے آتے ہیں. تو جو ہے نا ہمارا تعارف ہوتا ہے کہ ہم کون ہیں, جب ہم ان کی تعریف کرتے ہیں اپنا تعارف ہوتا ہے. تعارف کس طرح ہوتا ہے کہ مولا وہ کھڑے ہوئے, سوچیں امام حسین کربلا کے میدان میں, سوال ہے سوچنے کے اوپر, یعنی کہ قابل غور ہے یہ سوال. سب دیکھ رہے ہیں کون ہے فرزند رسول ہے, اور دوسری طرف کون یزید ہے, اس کی افواج. بھئی ایسی کیا بات ہے کہ پوری دنیا اکٹھے ہو گئی ہے فرزند رسول کے خلاف, سب چند افراد ہیں حسین کے ساتھ, ہزاروں ہیں اس طرف. حسین کہتے ہیں میری بات سنو, سننے کو تیار نہیں ہے. ایسی کیا بات ہے, کیا مسئلہ ہے؟ تو کہا حسین نے اس کو حل کیا, فرمایا بھی میری بات سنو مگر کوئی سننے کو تیار نہیں. میری بات سنو, میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں, سننے کو تیار نہیں. تو آخر میں امام نے کہا پتا ہے تم, الا تسمعون الا تنصتون فقد ملئت بطونکم من الحرام. پتا ہے تم کیوں نہیں میری بات سن رہے ہو؟ اس لیے کہ تمہارے پیٹ حرام سے بھرے ہوئے ہیں, اس لیے تم میری بات نہیں سن رہے. تو امام کی بات انسان نہیں سنتا اگر اس کا پیٹ حرام سے بھر جائے. اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ آئے ہی تھے علی کی دشمنی میں, بغضاً لأبیک کا نعرہ بلند کر رہے تھے, مگر حسین بھی ان کے مقابلے پر جس طرح کے مجاہد لے کر چلے تھے, ان کا مقابلہ کون کر سکتا تھا دنیا میں؟ عجیب بات ہے میرے دوست, ایسا عشق, ایسی محبت حسین سے, واقعاً ایسے اصحاب کسی کو نہیں ملے. مولا نے سچ فرمایا, خود ہی فرمایا تھا, ایسے صحابی مجھے جو ملے ہیں کسی کو ایسے صحابی نہیں ملے. شب عاشور ہے نا, آپ بیٹھے ہیں, اتنی تاخیر ہو گئی, اتنی رات ہو گئی, اس لیے اب آپ کو پرواہ نہیں, اس لیے کہ 24 گھنٹے حسین کے ہیں. آج کی پوری رات حسین کی, کل کا پورا دن حسین کا, بس اور کوئی بات ذہن میں آ ہی نہیں رہی ہے. دنیا کے مسائل سے ہم کٹ کے صرف یہ 24 گھنٹے حسین سے, حسین حسین بس حسین. یہ شب عاشور اصحاب نے بھی گزاری ہے حسین کے ساتھ, کیسی شب تھی یہ. حسین چلتے ہیں اس رات میں, اس اندھیرے میں مقتل کا معائنہ کرنے کے لیے, مقتل کی طرف جا رہے ہیں. ایک مرتبہ پیچھے سے کسی کے آنے کی آہٹ محسوس کر, کوئی پیچھے چلا آ رہا ہے. حسین نے مڑ کے دیکھا تو کون تھا؟ نافع ابن ہلال چلے آ رہے. کہا نافع تم یہاں کیسے آئے؟ کہا مولا آپ کو تنہا جاتے ہوئے دل نہیں مانا, میں نے سوچا کوئی دشمن آپ کو اذیت نہ پہنچا دے, پیچھے پیچھے حفاظت کے لیے چلا آیا. حسین نے اس محبت کو دیکھا, ہاتھ میں ہاتھ لیا دوستوں کی طرح, کہا نافع آؤ میرے قریب آؤ, جب تم آ گئے ہو تو چلو. کہا مولا اس رات میں کہاں ہیں آپ؟
کیا نافع؟ تم ہم سے اتنی محبت کرتے ہو؟ جی آقا آپ پر جان کیا، جو کچھ ہے ہمارے پاس سب حاضر ہے، سب قربان، مولا آپ کی حفاظت ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ کہا نافع اس رات میں میرے پیچھے پیچھے میری حمایت کے لیے چلے آئے، کل عصر عاشور تم بہت یاد آؤ گے، جب شمر کا خنجر چل رہا ہوگا میری بہن تنہا کھڑی ہوئی آواز دے رہی ہوگی، میرے بھائی کا بچانے والا کون؟ نافع تم بہت یاد آؤ، آؤ میرے ساتھ چلو، نافع کو ساتھ لے کے چلے، تھوڑی تاخیر ہو جائے گی آج مجلس میں، مصائب کی رات ہے یہ، رونا ہے آج، رونا ہے، رونا ہے اور ساتھ ہی ساتھ مولا سے معافی بھی مانگنی ہے، معذرت بھی کرنی ہے، مولا عزاداری کا حق ادا نہیں کر سکے ہم، ہمیں معاف کر دیں۔ لے کے چلے ہیں، ساتھ چل رہے ہیں، حیران ہے، پریشان ہے نافع کہ مولا اس وقت اتنی رات میں تنہا کدھر مجھ کو لے کر جا رہے ہیں، ایک جگہ کھڑے ہو گئے، نافع اس جگہ کو دیکھ رہے ہو؟ جی مولا۔ کہا بس یہ وہ جگہ ہے جہاں علی اکبر گھوڑے زمین پر گرے، آگے بڑھے، اس جگہ کو دیکھ رہے ہو؟ کہ جی مولا۔ کہیں وہ جگہ جہاں قاسم گھوڑے زمین پر گرے گے، آگے بڑھے، یہ جگہ دیکھ رہے ہو؟ جی مولا۔ کہ یہ وہ جگہ جہاں پر میں اپنے ننے سے لال کے لیے پانی طلب کروں گا، سنسناتا ہوا تیر آئے گا، میرا لال میرے ہاتھوں پر منتقل ہو جائے گا، یہ جگہ دیکھ رہا ہوں، یہاں محمد شہید ہوں گے، ایک ایک جگہ دکھاتے ہوئے چلے، دور سے اشارہ کیا، وہ جگہ ہے، میرے بھائی کے ہاتھ وہاں قلم ہوں گے، یہ کہہ کے چلتے رہے چلتے رہے، ایک جگہ کھڑے ہوئے، پلٹ کے جو دیکھا تو کیا دیکھا کہ نافع لرز رہے ہیں، قدم پیچھے کو ہٹ رہے ہیں۔ نافع تمہاری کیا کیفیت ہے، میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ نافع کہتے مولا یہ آپ مجھے کہاں لے آئے، یہاں کہاں لے آئے مولا، کیا بات ہے نافع؟ کہا کسی بی بی کے رونے کی آواز آ رہی ہے، بی بی کے رونے کی آواز آ رہی ہے مولا۔ کہا نافع میری ماں اس جگہ کو صاف کر رہی ہے، یہی پر میں گھوڑے زمین پر گروں گا۔ نافع کو لے کر واپس چلتے ہیں، شب عاشور ہے، تمام بیبیاں اپنی اپنی قربانی تیار کر رہی ہیں، حسین واپس آئے، ایک ایک خیمے میں جاتے ہیں، کیا دیکھا؟ زینب بیٹھی ہیں انہوں محمد کے لیے، میرے لال کل قربانی آل محمد کے لیے، آگے بڑھے، دیکھا کہ ام لیلہ اپنے لال کو سامنے لیے بیٹھی، بیٹا کل کی قربانی بہت اہم ہے، قاسم کی ماں ان کو آمادہ کر رہی، ہر بی بی اپنی اپنی قربانی تیار کر رہی ہے۔ ایک خیمے میں گئے تو حسین تڑپ گئے، کیا دیکھا؟ ایک بی بی ہے جو اپنے چھوٹے سے بچے کو اپنی آغوش میں لیے، یہ کہہ رہی ہے میرے لال تمہاری ماں کا نصیب دیکھو، جتنی مائیں ہیں اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہیں، مگر بیٹا کاش تم بھی بڑے ہوتے تو میں تمہیں بھی تیار کرتی، مگر تم اتنے چھوٹے ہو تم گھٹنیے چل کر بھی نہیں جا سکتے، ہائے میری قسمت، اے میرے اصغر میں تمہیں کیسے تیار کروں کل کے لیے؟ ماں کی یہ گفتگو سنی، حسین کی آنکھوں سے آنسو بہے، آواز دی رو باپ تمہیں کیا معلوم، تمہاری قربانی کل سب سے چھوٹی مگر سب سے بڑی بن جائے گی، اس سے بڑی کون سی قربانی ہے؟ اور یہی ہوا، بس آج شب عاشور اس معصوم بچے کا ذکر کرنا ہے، چند منٹ اور ہیں، جتنا ہو سکے پرسہ دے لیں، بس یہ موقع ہے، یہ شب عاشور، آئندہ سال جو جیے گا شب عاشور پرسہ دے گا۔
صبح ہوتی ہے ایک کے بعد ایک سب میدان میں جاتے ہیں شہید ہوتے ہیں, اور جب سب شہید ہو چکے حسین اکیلے رہ گئے. جب اکیلے رہ گئے تو حسین نے آواز بلند کی اس دغہ سے کی حل من ناصر ینصر حل من مغیث یغیثنا. عجب تڑپ تھی اس آواز میں. ایک مرتبہ خیموں سے رونے کی آواز آئی, حسین آئے در خیمہ پر. بہن زینب ابھی حسین زندہ ہے, یہ رونے کا سبب کیا ہے؟ کہا بھیا آپ کی آواز استغاثہ میں ایسا درد تھا کہ اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا. ہر بی بی آغوش میں لینا چاہتی ہے, اصغر خاموش نہیں ہوتے, اصغر کسی کی آغوش میں نہیں آتے. حسین سر جھکا کے آگے بڑھے, کہا زینب حسین جانتا ہے میرا اصغر کیا چاہتا ہے. یہ کہہ کے اصغر کے قریب آئے, اصغر کسی کی آغوش میں نہیں آتے. حسین نے جیسے ہی ہاتھ آگے بڑھائے ایک مرتبہ اصغر حسین کی آغوش میں آئے, حسین نے پیار کیا, بیٹا میں جانتا ہوں تم کیا چاہتے ہو, ارے تمہارے بغیر کربلا کھا کھا ہوگی, چلو میرے لال چلو چلتے ہیں. سب پیروں سے چل کر گئے ہیں مجاہد, مگر یہ خصوصی مجاہد ہے کربلا کا, یہ آغوش میں جا رہا ہے باپ کی جہاد کرنے کے لیے. جیسے ہی حسین نکلنا چاہتے ہیں کیا دیکھا, در خیمہ پر ایک بی بی کھڑی ہے. حسین نے دیکھا, ہاں رباب اجازت ہے تمہارے بچوں کو لے جاؤں, پانی طلب کروں گا اس کے لیے, ہو سکتا ہے کوئی پانی پلا دے. کا مولا میرے آقا آپ والی و والے سے ہم سب کے, آپ لے جائیں, آپ امام وقت ہیں بے شک بے شک, مگر میں یہ جانتی ہوں جو بھی گیا ہے میدان میں واپس نہیں آیا, اور میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جن کو اصغر پر رحم نہیں آیا, جن کو اکبر پر رحم نہیں آیا وہ اصغر پر کیا رحم کھائیں گے. مگر میں آپ سے گزارش کرتے ہوں تھوڑی دیر کے لیے بچے کو مجھے دے دیں. حسین نے آغوش میں دے دیا, رباب نے لیا. تھوڑی دور جا کر کھڑی ہوئی, بچے سے باتیں کرنے لگی, پھر واپس آئیں امام کی آغوش میں دے دیا. حسین نے پوچھا رباب تم اصغر سے کچھ باتیں کر رہی تھی؟ جی آقا. کیا باتیں کی ہیں؟ کہا میں نے کچھ وصیتیں کی ہیں, کچھ نصیحتیں اور وصیتیں کی ہیں. کیا کہا تم نے؟ کہا مولا میں نے تین باتیں کہیں, ایک بات یہ کہی میرے لال جب تم جا رہے ہو نا آقا کے ساتھ مجھے معلوم ہے تم واپس نہیں آؤ گے, مگر جب تم شہید ہو جاؤ گے نا تو تمہارے استقبال کے لیے تمہاری دادی آئیں گی, تمہیں اپنی آغوش میں لیں گی, جب آغوش میں لیں گی نا تو تم سے یہ پوچھیں گی بیٹا تمہاری ماں نے تم کو دودھ بھی نہیں پلایا, تمہاری ماں نے تم کو دودھ بھی نہیں پلایا, کہہ دینا دادی جان میری ماں کی خطا نہیں ہے, دودھ خشک ہو چکا ہے, میری ماں نے بڑی کوشش کی دودھ خشک ہو چکا ہے, پانی بھی نہیں تھا جو پانی پلا سکتی. جیسے تم یہ کہو گے میرے لال تمہاری دادی تمہیں پانی پیش کریں گے, کہ لو بیٹا فکر مت کرو یہ پانی تمہارے لیے ہے. میرے لال دیکھو ابھی تک جو بھی گیا ہے نا کسی نے پانی نہیں پیا ہے, کسی نے پانی نہیں پیا ہے, حسین کے بغیر کوئی پانی نہیں پیتا. دوسری میری تم سے یہ تمنا ہے کہ جب تم کو پانی دیا جائے تو تم کہہ دینا دادی جان جب تک بابا نہیں پیتے میں پانی نہیں پیوں گا. میں تمام کروں گا جلدی. حسین رو رہے. تیسری کیا بات تھی تم نے جو کہی؟ کہا آقا میں نے تیسری بات ایسی کہی ہے کہ جو دو باتیں میں کہہ چکی ہوں
تجربہ ہو جائے گا کہ میرا لال کتنا اس پہ عمل کرتا ہے. کہا وہ کیا؟ کہا میں نے کہا کہ تم جا رہے ہو بابا کے ساتھ میدان میں, بہت چھوٹے ہو, معلوم ہے بہت چھوٹے ہو, مگر تم علی کے پوتے ہو, تم عباس کے بھتیجے ہو, تم علی اکبر کے بھائی ہو. بیٹا چھوٹے صحیح, مگر جو بھی کبھی میدان میں گیا ہے جب تک وہ زندہ رہا حسین پر کوئی آنچ نہیں آئی. بیٹا کوشش کرنا کوئی تیر آئے حسین کو نہ لگے, کوشش کرنا, کوشش کرنا. میں نے تمام کر دی بات, اب حسین لے کے چلے, ہاتھوں پر بلند کیا ہوا ہے, اے ظالموں کوئی ہے تم میں ایسا جو اسے پانی پلا دے؟ اگر تم یہ سمجھتے ہو میں پانی پی لوں گا اس کے بہانے, لو اس زمین پہ لٹائے دیتا ہوں, جلتی ہوئی زمین پہ لٹایا بچے کو. جب کوئی آگے نہ بڑھا تو حسین خود آگے بڑھے, آ میرے لال میری آغوش میں آ جا, اپنی حجت تمام کر دے. بچے نے اپنی زبان پھیرنا شروع کی. اس منظر کو دیکھ کے تڑپنے لگے دشمن. عمر سعد نے ایک مرتبہ آواز دی, اقطع کلام الحسین, حسین کے کلام کو قطع کرو. بلایا بھی کس کو؟ حرملہ کو. وہ حرملہ جس کے پاس تیرے سے شوبہ تھے, ایک ہی تیر میں تین سہام, تین. کہا حرملہ حسین کے کلام قطع کر دے. حرملہ نے تیر چلایا, تیر چلایا, تیر چلا, نشانہ لیا اصغر کے گلے کا. اصغر نے آتے ہوئے تیر کو دیکھا. بس میں یہیں پر تمام کر دوں گا. آتے ہوئے تیر کو دیکھا. آپ جانتے ہیں, ہمیشہ سنتے ہیں اصغر مسکرائے کیوں؟ کبھی سوچا بچہ چوٹ کھا کے مسکراتا ہے؟ یہ کربلا کا معجزہ ہے, یہ بچہ مسکرایا ہے. مسکرایا کیوں ہے؟ یہ راز آپ کے سمجھ میں آئے گا. میرا دل یہ کہتا ہے کہ یہ سبب ہوگا مسکرانے کا. تیر آ رہا ہے, اصغر نے دیکھا آتا ہوا تیر تھوڑا بلند ہے, ایسا نہ ہو کہ حسین کے بازو کو لگ جائے. اصغر نے آتے ہوئے تیر کو دیکھا, اپنے گلے پہ تیر لے لیا, مگر جب پلٹ کے دیکھا کہ تیر اصغر کے گلے کو چھیدتا ہوا حسین کے بازو کو جا کر لگا, میرا دل یہ کہتا ہے کہ اصغر نے تڑپ کے پہلے مسکرائے, تیر میں نے لے لیا, پھر جب دیکھا کہ زخم ہے تڑپ گئے, ماں نے وصیت کی تھی جب تک زندہ ہو حسین کو کوئی آنچ نہ آئے. عجب نہیں جو خیمے کا رخ کر کے اصغر نے کہا ہو, اماں معاف کرنا, معاف کرنا, تیر بڑا تھا گلا چھوٹا تھا, میں حسین کو بچا نہ سکا, اما مجھے معاف کر دے. میرا حسین, وا حسین, وا حسین. Say, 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 say
झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बे अपने अली असगर को, लोरी भी सुनाऊंगी शेर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी। पीछे हो जाए हल्का बना बड़ा, पीछे हो जाए पीछे, आजा तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी अपने अली असगर को, अपने अली असगर को लोरी भी सुनाऊंगी बेशीर मेरे आजा, पीछे हो जाए हल्का खोले हल्का, पीछे हो जाए पीछे पीछे बहुत जगह है, बेशीर मेरे आजा, तुझे लाइटें बंद कर दे, लाइट बंद कर दे, बेशीर मेरे आजा, झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी अपने अली असगर को, अपने अली असगर को लोरी भी सुनाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी शीर मेरे आजा, तुझे झूला पीछे पीछे हो जाए जगह बहुत है, बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, माशाल्लाह माशाल्लाह, झूलाऊंगी अपने अली असगर को, अपने अली असगर को बेशीर मेरे आजा, पीछे बहुत जगह है पीछे हॉल, पीछे होते जाए थोड़ा, बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी बेशीर मेरे आजा, बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी अपने अली असगर को, अपने अली असगर को लोरी भी सुनाऊंगी बेशीर मेरे आजा, तुझे झूला झूलाऊंगी झूला झूलाऊंगी, ए लाल मैं
گھر میں تیرے خالی جھولے کو جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا مجھے جھولا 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 جھلاؤں گی مقتل میں تیرے خالی جھولے کو جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی جاتے ہوئے خیمے سے اپنے علی اصغر کو لوری بھی سناؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھلاؤں گی جاتے ہوئے جھولا جھولا
اصغر کو اپنے علی اصغر کو لوری بھی سناؤں گی بے شیر میرے راجا جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے راجا جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے راجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے راجا تجھے جھولا جھلاؤں گی بے شیر میرے راجا تجھے جھولا جھلاؤں گی سبحان اللہ ماتم ماتم علی اصغر کو اپنے علی اصغر کو دوری بھی سنا
جھولا جھولاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھولاؤں گی ماتم ماتم میرے آجا ماتم کرے ماتم کرے ماتم کرے تجھے جھولا جھولاؤں گی گودی میں تجھے لے موسمی ماتم شیر میرے آجا تجھے جھولا جھولاؤں گی بے شیر میرے آجا تجھے جھولا جھولاؤں گی اپنے علی اصغر کو اپنے علی اصغر کو تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے میں خواب میں اصغر تجھے میں خواب میں اصغر تجھے لوری بھی سناؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے
झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, लौटाओ सफर से के बड़ी देर हुई है, बेताब हूँ कब से तुझे, बेताब हूँ कब से तुझे, सीने से लगाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। पापा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, पापा से तेरे तेरा जनाजा जरा पास को, रुक जा जरा पास को, दरिया से बुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, रुक जा जरा पास को, रुक जा जरा दरिया से बुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला। सोचा था तेरी साल गिरा घर मैं करूंगी, सोचा था तेरी साल गिरा घर मैं करूंगी, तकदीर ये कहती है, तकदीर ये कहती है, मैं तेरा सोग मनाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। ये खून भरा कोता ये और ये खून भरा कोता ये मट्टी में भरे बाल, ये खून भरा कोता ये मट्टी में भरे बाल, सीने से लगाऊं के, सीने से लगाऊं के, मैं आंखों से लगाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला
جھولاؤں کوئی مجھے بتلاتا نہیں تیری نشانی کوئی مجھے بتلاتا نہیں تیری نشانی برسات کے تیروں میں برسات کے تیروں میں کہاں ڈھونڈنے جاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں بابا سے تیرے تیرا جنازہ نہ اٹھے گا بابا سے تیرے تیرا جنازہ نہ اٹھے گا رک جا ذرا پاس کو رک جا ذرا پاس کو دریا سے بلاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے جھولا جھولاؤں تجھے جھولا جھولاؤں میں تجھے سر کا وقت ہے شبیر کی آتی ہے صدا ہر چور زخموں سے بدن ہو گیا اماں میرا اپنی آغوش میں اب مجھ کو چھپا لو اماں ارے دھوپ ہے اپنی ابا آن کے ڈالو اماں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو اماں میرے پیپا میں گرتا ہوں سنبھالو اماں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو اماں ارے میرا عباس خفا ہو گیا اماں مجھ سے وہ نہیں آیا اٹھا لایا تھا بازو اس کے آپ ایک کام کریں نہر کنارے جا کے میرے روٹھے ہوئے بھائی کو منا لو اماں گرم ریتی ہمیں گرتا ہوں سنبھالو دیکھو وہ آگ لگی شام غریب آئی دیکھو گھبرا کے نکل آئی میری ماں جائی دیکھو بے ہوش سکینہ کا پڑا ہے بھائی ارے جاؤ سجاد کو شولوں سے نکالو اماں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو اماں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو ہاں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو ہاں گرم ریتی پا میں گرتا ہوں سنبھالو اور
कुछ देर का मेहमान हूँ तुम पास रहो, रेत जख्मों में है आंचल से उसे साफ करो, आती है रोने की आवाज सकीना देखो, जाओ तुम जाके सकीना को संभालो, अम्मा मेरे दीपा मैं गिरता हूँ संभालो, अम्मा मेरे दीपा मैं गिरता हूँ संभालो, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा बीमार हूँ मरती हूँ, बीमार हूँ मरती हूँ, ये सब तुमको पता है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है रे खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है रे बीमार हूँ मरती हूँ, बीमार हूँ मरती हूँ, ये सब तुमको पता है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा रे बीमार हूँ मरती हूँ, बीमार हूँ मरती हूँ, ये सब तुमको पता है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है और जिस रोज से देखा है मोहल्लों का नया चांद, जिस रोज से देखा है मोहल्लों का नया चांद, ये कैसे लिखूं बाबा, ये कैसे लिखूं बाबा, ये दिल डूब गया है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा को लिखा है खत फातिमा सुगरा ने, ये बाबा मरती
बीमार हूँ मरती हूँ ये सब तुमको पता है। फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। रे बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। उस बेज़बान ने मुझको कभी याद किया है। खत फातिमा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। बीमार हूँ मरती हूँ ये सब तुमको पता है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। ओ बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। उस बेज़बान ने मुझको कभी याद किया है। फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। ये बीमार हूँ मरती हूँ ये सब तुमको पता है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। खत फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा है। रे बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। बाबा मेरे असगर का तो कुछ हाल सुनाओ। उस बेज़बान ने मुझको कभी याद किया है। फातिमा सुग़रा ने ये बाबा को लिखा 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 है। फातिमा सुग़रा ने न ढलना के उजड़ जाएगी ज़ैना बैराग। न ढलना के उजड़ जाएगी ज़ैना बैराग। न ढलना के उजड़ जाएगी ज़ैना ना
زینب بیرات نہ ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب بیرات نہ ڈلنا ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب چھا نکلنا کہ اجڑ جائے گی زینب رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب رات نہ ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب رات نہ ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب رات نہ ڈلنا نکلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا ڈلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اے رات نہ ڈھلنا کہ اجڑ جائے گی زینب سورج نہ نکلنا کہ اجڑ جائے گی زینب اصغر کے سلاتی ہے سکینہ سو جا علی اصغر کے سلاتی ہے سکینہ چاند سے میں کہتی ہوں اگر پانی ہے پینا چاند سے میں کہتی ہوں اگر پانی ہے پینا جھولے میں مچلنا